موجود. عندك دين موجود. تدينا مدينة كلين نهيا وطا باك جونا وطا سجد يا بابو ها ماتا من دوجر بھگوان پوچھلن اتر بتاو تن کے کھیا کر سیتا مور ار جان من جو جنیا اے ہی لگی اے میں دی حالا چھی چھپائی مورے بیدھا تنکلی سیا کے پیا جب لنکاوانے لئی ایلے کہ دیکھی کے نایا ناوا جو جوڑائل مورے بیدھانا با بھائی با اصلی سیتا کی کارن سو جلی باتی سرت حالی آئے کبیری پھیرا سے دے دیکھائی دا مورے بیدھان بیتیا گماد ساتھے لاتھی من کے دیکھی لے انا ہی لنکا ناسا ہو رے والا باٹ بیدھانا اے بابو ہو گرہا سنے والے پنچ بابو بھائیا لوگ ماتا بہن لوگ یہ تنہی بتیا تو مندودر کہلی نہ ہو کہ بٹیا دماد ساتھے لچھیمن کے دیکھ لئی نہ ہی لنکا تو ناس ہو بھائی کری ناس ہو بھائی کری ہم اب ہم ملکار کے انتجار کرت ہے اب ہم ملکار ملکائن کے انتجار کرت ہے کہ وہاں کم سے کم کچھ ہمہوں کے ملی بھائیا کے دل میں لیکن ہم کے وہاں کچھ ہو نہیں ملی ہر دن پہ ہی درد لگل درد